बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साजिद गुंदल। आज 29 जून है, साल 2021। नैब की टीम पर बिलावल जरदारी के गुंडों ने आज हमला किया है, इलाका मैदान जंग बना है। इसकी तफसीलात आज वीडियो में मैं आपके सामने रखूंगा। 10 लाख रिश्वत के एवज खजाने को 125 अरब का टीका लगाया गया। जरदारी गैंग के खिलाफ स्कैंडल ने जज को भी हैरान कर दिया है। इस पर आज सबसे पहले बात करेंगे। जरदारी के हवाले से आप जानते हैं, मिस्टर 10% जाली बैंक अकाउंट्स का धंधा, अरबों रुपए की करप्शन, मनी लॉन्ड्रिंग और पूरे सिंध के अंदर, हर जिले के अंदर एक पूरा करप्शन का नेटवर्क है। लेकिन इसके बावजूद वो जब असम्बलियों के अंदर पहुंचते हैं तो वो मुअज़्ज़ज़ अरकान असम्बली कहलाते हैं। ये इस जमहूरियत की मजबूरियत है कि ये लोग फिर कौमी खजाने पर डाका डालने के बावजूद तमाम इदारे इनके सामने बेबस है और ये भाषण देने लग जाते हैं। पीपल्स पार्टी का जो दौरे हुकूमत था, जब वफाकी हुकूमत उनके पास थी, तो आपको याद होगा बिजली का बड़ा क्राइसिस था। उस दौरान कुछ कंपनियों के साथ मुआहदे हुए। उसके अंदर एक तुर्की की कंपनी, कार के कंपनी थी, उसके साथ भी इस हुकूमत का मुआहदा हुआ। और ये बेसिकली जो मुआहदा करवाने वाला शख्स था वो एक सरकारी मुलाजम था, जिसने $10,000, सिर्फ $10,000 वो रिश्वत वसूल की। नैब ने एक जिमनी रेफरेंस दायर किया, उस पर आगे चलकर बात करेंगे। और उसने वो कंपनी जो बेसिकली क्वालिफिकेशन पर पूरी नहीं उतरती थी, उस कंपनी को ये मुआहदा दिलवाया। और हुकूमत ने जो मुआहदा किया, उस मुआहदे के तहत कंपनी ने कराची के अंदर एक किराए का बिजली घर लगाना था और इस बिजली घर को 2009 से 231 मेगावाट बिजली फराम करनी थी। लेकिन ये बिजली घर 30 से 40 मेगावाट सिर्फ बिजली फराम कर सका। और इसके बदले में हुकूमत पाकिस्तान को इस तुर्किश कंपनी को $94 लाख किराया माहाना अदा करना था। साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी के सामने ये मामला गया, ख्वाजा आसफ और चंद और लोग लेकर गए। तो इस दौरान उन्होंने ये मुआहदा, चूंकि मुल्क के खिलाफ था, तो इस मुआहदे को खत्म करने का हुक्म दिया। ये मुआहदा कलअदम हो गया। ये कार की कंपनी बैनुल-अक़वामी साल्त से जो अदालत है वहां पर पहुंची। वहां से पाकिस्तान के खिलाफ 2017 में जब नून लीग की हुकूमत थी, इस दौरान फैसला आया और $1.20 अरब ये जुर्माना हुआ। ये तकरीबन 125 अरब रुपए पाकिस्तानी बनता है। तो वो $10,000 की रिश्वत और 125 अरब रुपए का ये टीका कौमी खजाने को लगाया गया। लेकिन इसके साथ ही नून लीग तो कुछ ना कर सकी, आगे कप्तान की हुकूमत आ गई। तो वजीर आजम इमरान खान ने इस हवाले से गुफ्तगू की। जो तुर्किश प्रेसिडेंट है उनको कहा कि ये जुर्माना हुकूमत पाकिस्तान अदा नहीं कर सकती, मामले को किसी तरीके से सेटल किया जाए। लेकिन वो तुर्किश कंपनी जो है वो अड़ गई। इस दौरान तुर्किश कंपनी के खिलाफ गुमनाम हीरोज ने करप्शन के कुछ ऐसे स्कैंडल लाए जिसके जरिए उसकी बैनुल अक़वामी साख मुतासर हो सकती थी। बिल आखिर वजीर आजम पाकिस्तान और तुर्की के जो प्रेसिडेंट है उनके आपस के अंदर गुफ्तगू के नतीजे के अंदर इस कंपनी और हुकूमत पाकिस्तान के दरमियान एक मुआहदा हुआ, सेटलमेंट हुई, जिसके तहत जितने इसके करप्शन के केसेस से जो रिकॉर्ड था उस मामले को खत्म कर दिया गया, दबा दिया गया और ये जुर्माना जो है वो पाकिस्तान से खत्म कर दिया गया। लेकिन इस पूरे मामले के अंदर आप देखिए कि बहुत सारे लोग इन्वॉल्व थे। लेकिन अब नैब ने इस मामले के अंदर जिमनी रेफरेंस दायर किया और इस दौरान परवेज अशरफ वजारत जो बिजली, पानी और बिजली है उसको हेड कर रहे थे, यानी वजीर थे। और अब 14 दस्तावेजी जो सबूत हैं वो पेश किए गए हैं जिमनी रेफरेंस के अंदर नैब ने। और बताया गया, मैं आपको बताता हूं कि नैब हुकाम की तरफ से जमा करवाए गए जिमनी रेफरेंस में साबिक MD पेप्को रसूल खान महसूद, ये है बेसिकली वो करेक्टर जिसने 10,000 इस के मुताबिक जो है वो पैसा वसूल किया। साबिक वफाकी वजीर राजा परवेज अशरफ, कुछ साबिक सेक्रेटरी, कुछ और कंपनीज के लोग हैं, तकरीबन ये 12 लोग हैं, उनके खिलाफ ये जिमनी रेफरेंस दायर किया गया। और बताया गया कि जो रसूल खान महसूद को मरकजी मुल्जम बनाकर कहा गया कि रसूल खान ने कारके कंपनी को गैर कानूनी फवायद दिए और $10,000 लिए। जिमनी रेफरेंस कारके के साथ सेटलमेंट मुआहदे के बाद किया गया, जिसमें 14 दस्तावेजी जो शवाहिद है वो पेश किए गए। अदालत ने रसूल खान महसूद को तलबी का समन भेजा और 13 जुलाई तक ये मामला अब मुलतवी कर दिया गया है। अब ज़ाहिर है ये तो एक सरकारी मुलाजम ने पैसा खाया और जो $94 अरब लिया जा रहा था हर महीने और $56 करोड़ का ये टोटल मुआहदा था। अब हर महीने वो वजीर जो पानी बिजली परवेज अशरफ था, जरदारी के मुख्तलिफ फ्रंटमैन, वो कितना वसूल कर रहे थे, ये आप खुद अंदाजा कीजिए
یہ ایک مثال ہے چھوٹی سی اس زرداری گینگ کی، کس طریقے سے بیوروکریٹس کو یہ ساتھ ملاتے ہیں اور ملکی خزانے کو لوٹتے ہیں، اور اس پوری ملک کی نام نہاد جمہوریت جو کہ اس عوام کے لیے مجبوریت ہے، اس کے اندر ان کا احتساب نہیں ہو سکتا۔ یہی لوگ پارلیمنٹ میں پہنچتے ہیں اور پھر یہ کہتے ہیں معزز پارلیمنٹ کے رکن ہے، داندلی کے ذریعے منتخب ہو جاتے ہیں۔ اب اس کے ساتھ ہی ایک اور بڑی خبر ہے، آپ روز سنتے ہوں گے کہ یہ آصف زرداری ہو یا بلاول، یہ جمہوریت کی بڑی بات کرتے ہیں، ہیومن رائٹس کی بڑی بات کرتے ہیں، لیکن سب سے زیادہ جو وائولیشن ہو رہی ہے پاکستان کے اندر ہیومن رائٹس کی اور بنیادی انسانی حقوق کی، وہ یہاں سندھ کے اندر ہو رہی ہے۔ ایک تو آپ دیکھیے بجٹ اپروو ہوا سندھ اسمبلی سے، اپوزیشن لیڈر کو تقریر نہیں کرنے دی گئی، یعنی آپ اس کی تنقید برداشت نہیں کرتے، اور دوسری طرف وہ سارا جو طبقہ ملامتیہ کی آنٹیاں اور ٹولہ ہے وہ بلاول کے پاس اسٹینڈنگ کمیٹی کے اندر پہنچا ہوتا ہے کہ جناب ہماری زبانیں بند ہو گئی ہیں، تالے لگائے جا رہے ہیں اور ہمارے ساتھ یہ ظلم ہو رہا ہے۔ اب ہوا کیا ہے، اب یہ بندہ ہے جو نیب ہے، ایک آئینی ادارہ ہے، اس نے اپنی کارروائی کرنی ہے، تنقید ہم بھی کرتے ہیں کہ ابھی تک یہ چور ڈاکو آرام سے پھر رہے ہیں، لیکن نیب کی ٹیم پر آج حملہ کیا گیا۔ ایک شخص ہے اعجاز جعفرانی، یہ پہلے مشیر جیل خانہ جات رہے، پیپلز پارٹی کے عام سرغنہ ہے، مبینہ طور پر آصف زرداری کے فرنٹ مین ہے۔ وہاں ان کے جیکب آباد کے علاقے میں جو نیب ٹیم ہے وہ 2 دن سے گرفتاری کے لیے چھاپے مار رہی تھی، اور ابھی بھی چھاپے مارے جا رہے ہیں، لیکن اس دوران جو ہے وہ دیکھا گیا کہ آج وارنٹ گرفتاری لے کر جب وہ ٹیم پہنچی تو وہاں باقاعدہ جو جتھے تھے پیپلز پارٹی کے غنڈوں کے، انہوں نے ان پر دھاوا بولا، حملہ کیا، اور کچھ ارکان اس کے اندر زخمی بھی ہوئے ہیں۔ سندھ ایجوکیشن ریفارم پروگرام میں بے ضابطگیوں کی تحقیقات کا یہ معاملہ تھا۔ اب چیئرمین نیب جو ہے انہوں نے بھی نوٹس لیا ہے۔ اب ہوا کیا ہے، پولیس بھی ساتھ ہے، پولیس کے علم میں بھی ہے کہ اس طریقے سے ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے، پاکستان کے ایک آئینی ادارے کو غنڈے اور بدماش یرغمال بنا رہے ہیں، لیکن سندھ پولیس کس کے انڈر ہے؟ اس آئی جی جو بڑا غیرت مند بنا تھا جب مدار قائد پر حملہ ہوا تھا، اس وقت اس نے کہا کہ ہماری ساری پولیس کی غیرت جاگ گئی ہے۔ آج اس کی غیرت نہیں جاگی، ابھی تک کوئی ایکشن نہیں، پولیس نے ساتھ ہی نہیں دیا۔ نیب ٹیم نے کہا کہ پولیس ایسے لگتا ہے جیسے ان کے ساتھ ملی ہوئی ہے، انہوں نے کارروائی نہیں کی، اور پولیس کی کمزوری کی وجہ سے یہ وقوع ہوا، اور اس کے آگے کسی کے خلاف کوئی کارروائی عمل میں ابھی تک جب میں ویڈیو بنا رہا ہوں وہ نہیں کی گئی۔ اب یہ آمدن سے زائد اثاثہ جات کا بھی معاملہ ہے، اور کچھ جو ہے وہ غیر قانونی جو پاور کا استعمال ہے، یہ بھی ان پر الزام ہے، اور آلریڈی کچھ ان کے خلاف ریفرنسز دائر ہوئے ہیں۔ اعجاز جعفرانی ایک بڑا نام ہے سندھ کی پیپلز پارٹی کا، اور وہ بتاتے ہیں کہ مختلف مقامات پر 2 دن سے چھاپے لگ رہے تھے۔ دوسری جانب سکھر کی احتساب عدالت میں آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس اعجاز جعفرانی پر دائر 2 ریفرنسز کی سماعت ہوئی۔ اعجاز جعفرانی کے وکیل عدالت میں پیش ہوئے، تاہم عدالت نے سماعت 19 جولائی تک ملتوی کر دی۔ ماشاءاللہ عدالتیں نے ملتوی کرنی ہے، جب کیسز زیادہ ہیں، جج تھوڑے ہیں، بس ملتوی کرتے جاؤ، ملتوی کرتے جاؤ۔ نیب کے مطابق مشیر جیل خانہ جات اعجاز جعفرانی کے خلاف 3 انکوائریاں چل رہی ہیں، ان کے خلاف سکھر میں 1 ریفرنس دائر بھی ہو چکا ہے، اور سندھ ہائی کورٹ نے آمدن سے زائد اثاثہ جات اور ان معاملات کے اندر ان کی آلریڈی ضمانت منظور کی ہوئی ہے۔ اور آج جب نیب ایک نئے ریفرنس کے اندر، ایک نئے مقدمے کے اندر جب اس کو بلاتی رہی وہ نہیں آیا، اور وارنٹ گرفتاری لے کر گرفتار کرنے پہنچے، تو بلاول کے غنڈوں نے پولیس کے ساتھ مبینہ طور پر ملی بھگت کر کے باقاعدہ اس پر حملہ کیا، کچھ اراکین اس میں زخمی ہوئے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں اس کے خلاف کوئی کارروائی کرتا ہے۔ اب دیکھو، ایک طرف اس ملک کو لوٹو، کھاؤ پیو، ہر جو ٹھیکہ ہے اس کے اندر کرپشن کرو، اور اس معاملے کے بعد جب پکڑ بھی آپ کی نہیں ہوتی، الٹا جو سرکاری ملازم جائے اس کو جو ہے وہ آپ تشدد کا نشانہ بناؤ، اور پھر دنیا کے اندر بتاؤ کہ ہم جمہوریت کے اصل نمبردار ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو ایسے جمہوریت کا چیمپئن تھا، جو زرداری ہے وہ بڑا چیمپئن ہے، اور عمران خان بڑا ظالم ہے، یہ سب کی زبانوں کو تالے لگا رہا ہے، اور کچھ خونی لبرل آنٹیاں وہ بھی پراپیگنڈا کرنے پہنچ جاتی ہیں، لیکن اپنا یہ حال ہے۔ میں حیران ہوتا ہوں، سندھ کے اندر پورے کراچی کو نظر انداز کیا گیا ہے، حیدرآباد کو بھی پیپلز پارٹی کی طرف سے کوئی طبقہ ملامتیہ کا صحافی بات نہیں کرتا، پورے سندھ میں کرپشن اور سفارش کے بغیر کوئی کام نہیں ہوتا، لیکن طبقہ ملامتیہ اس معاملے پر خاموش ہے، ان کی کوئی سینسرشپ بھی نہیں ہے، سمجھ نہیں آتی، لیکن زبانوں کو تالے لگے ہوئے ہیں۔ تھوڑا سا معاملہ اگر ہو اور غلط خبر بھی وفاقی حکومت کے حوالے سے دینی ہو
تو اس کو پورے میڈیا پر ہائی لائٹ کیا جاتا ہے. ایسے خائن، بددیانت اور منافق قسم کے جو صحافت کے اندر گھسے ہوئے لوگ ہیں، اب عوام ان کو آہستہ آہستہ پہچان بھی رہی ہے. اور دیکھتے ہیں آج یہ جو حملہ کیا ہے نیب ٹیم پر، اس حوالے سے کیا ایکشن ہوتا ہے پریکٹیکلی. اپنے میزبان ساجد گندل کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.